बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इंफो टीवी में खुश आमदीद। आज 2 अगस्त 2023 बरोज़ बुध 15 मुहर्रम मुताबिक 1445 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की खबरें हासिल करना चाहते हैं, इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, घंटे के निशान को दबाइए। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। तवाफ़ को आसान बनाने के लिए वज़ारत हज की तरफ से हदायत जारी। सऊदी अरब की वज़ारत हज और उम्रा ने तवाफ़ को आसान बनाने और उसके लिए पुरसकून माहौल फ्राहम करने के लिए 6 नुकात पर मबनी हदायत जारी की हैं। वज़ारत हज ने माइक्रो ब्लॉगिंग वेबसाइट ट्विटर के ज़रिए मज़ीद कहा कि तवाफ़ के लिए एक पुरसकून रास्ता तैयार करने के लिए तवाफ़ से पहले, दौरान और बाद में कई तरीक़ों को मुतारिफ़ करवाया गया है। वज़ारत ने मशवरा दिया कि तवाफ़ करने से पहले सेहन मताफ़ में रश होने पर बलाई मंजिल वाले मताफ़ की तरफ जाना ज़रूरी है। ज़ायरीन उस वक़्त तक मताफ़ में दाखिल होने का इंतज़ार करें जब तक आमदो रफ्त का जो रास्ता है ना मिले। सऊदी कबीना ने नाइजर के सदर के खिलाफ बगावत को मुस्तरद कर दिया। सऊदी कबीना ने मंगल को होने वाले इजलास में नाइजर के सदर मोहम्मद बाजूम के खिलाफ गुज़श्ता हफ्ते होने वाली बगावत को मुस्तरद किया है। इजलास में नाइजर के कौमी मफादात को तरजीह देने, फौजी कशीदगी को रोकने के लिए सऊदी अरब के मुतालबे को दोहराया गया। सरकारी खबरसा एजेंसी एसपी के मुताबिक कबीना का इजलास मंगल को जद्दा के कसुसलाम में शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ की ज़ेर सदारत मुनक़द हुआ। गुस्ले काबा की रस्म। आज किन खुशबूयात का इस्तेमाल किया जाएगा? मस्जिद हरम मक्का मुकर्रमा में गुस्ले काबा की रस्म आज 2 अगस्त 2023 15 मुहर्रम 1445 को अदा की जा रही है। शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ की नियाबत नायब गवर्नर मक्का मुकर्रमा शहजादा बदर बिन सुल्तान करेंगे। सरकारी खबरसा एजेंसी एसपी के मुताबिक गुस्ले काबा की रस्म में कई वज़रा, आला ओहदेदार, अवामी वफूद और ज़ायरीन शरीक होंगे। गुस्ले काबा की रस्म जो है वो सऊदी कायदीन सऊदी अरब के क़याम के वक़्त से अदा कर रहे हैं। बानी मुमलिकत शाह अब्दुल अजीज़ अपने ओहद में गुस्ले काबा की रस्म अदा करते थे। उनके बाद उनके हुक्मरान बेटे शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ तक इसकी पाबंदी कर रहे हैं। मस्जिद हरम इंतज़ामिया के मातहत खुशबूयात का इदारा खाना काबा को मुअत्तर करने के लिए आला दर्जे का ऊद, अर्के गुलाब और बखूर का इंतज़ाम करता है। हरमैन शरफ़ इंतज़ामिया ने गुस्ले काबा की रस्म की तफसील बयान करते हुए कहा कि गुस्ले काबा की तैयारी के लिए 20 लीटर आब ज़मज़म चांदी के 10-10 लीटर के 2 बर्तनों में रखा जाता है। इंतज़ामिया का कहना है कि 10 लीटर आब ज़मज़म के गैलन में 549 मिलीलीटर ताइफ का अर्के गुलाब शामिल किया जाता है। 24 मिली आला दर्जे का इत्र गुलाब और 24 मिली जो है वो ख़ास किस्म का ऊद भी ज़मज़म में शामिल किया जाता है। इसके अलावा 3 मिली मुश्क भी डाला जाता है। खाना काबा के फर्श और दीवारों को मुअत्तर करने की कार्रवाई से पहले उन्हें खूब अच्छी तरह से मिलाया जाता है। सऊदी अरब के हाई रीजन में मंगल को सौतेली मां के कत्ल केस में सऊदी शहरी को सज़ाए मौत दी गई। सरकारी खबरसा एजेंसी एसपी के मुताबिक वज़ारत दाखिला ने मंगल को बयान में कहा कि सऊदी शहरी राजी बिन हनी बिन आइस अल कलादी अल रशीदी पर हायल रीजन में अपनी सौतेली मां साले बिनते मोहम्मद बिन दुबलान अल रशीदी के कत्ल का इल्ज़ाम था। बयान के मुताबिक सऊदी शहरी ने सौतेली मां को कई दिन तक कुंदारे से हाथ पैर बांध कर तशद्दुद किया और ज़ख्मों का इलाज करने का मौका नहीं दिया, जिससे वो ज़ख्मों की ताब ना लाकर चल बसी। उसके बाद नाश को आबादी से बाहर किसी को बताए बगैर दफना दिया गया था। वज़ारत दाखिला का कहना है कि पुलिस ने मुल्ज़िम को पूछताछ के बाद अदालत के हवाले किया। अदालत ने इल्ज़ाम साबित होने पर मौत की सज़ा सुनाई। वज़ारत दाखिला ने बयान में कहा, सऊदी शहरी ने सौतेली मां को उस वक़्त भी तशद्दुद का निशाना बनाया जब उसे मेडिकल ट्रीटमेंट की ज़रूरत थी। ऐवान शाही ने अदालती फ़ैसले पर अमल दरामद का हुक्म जारी कर दिया था। पाकिस्तान की नादरा की एयरलाइंस को मुसाफिरों के पोलियो वैक्सीनेशन कार्ड चेक करने की हदायत। पाकिस्तान के नादरा की जानब से एयरलाइन इंतज़ामिया को मुसाफिरों के जो पोलियो वैक्सीनेशन कार्ड चेक करने की हदायत जारी कर दी गई है। नेशनल डेटाबेस एंड रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी ने बैरून मुल्क सफ़र करने वाले मुसाफिरों पर नई सफरी पाबंदी आयद कर दी। पाकिस्तान के तमाम एयरपोर्ट्स और एयरलाइंस को नई हदायत जारी की गई हैं, जिसमें कहा गया कि बैरून मुल्क सफ़र करने वाले मुसाफिर अपडेटेड ऑनलाइन पोलियो कार्ड साथ रखें। पुराने जो पोलियो वैक्सीनेशन कार्ड की मियाद ख़त्म होने पर अपडेटेड ऑनलाइन पोलियो कार्ड का हसूल लाजमी है। सऊदी ट्रैफिक ने मशवरा दिया है कि इस बात को यकीनी बनाएं कि लेन के दरमियान जब भी आगे जाएं तो ज़रूरी सिग्नल यानी कि इंडिकेटर दिया जाए, और इस बात को यकीनी बनाने पर भी जोर दिया कि लेन को तब्दील करने से पहले जिस लाइन की तरफ आप जा रहे हैं तो इस बात को यकीनी बना लें कि उस साइड से कोई कार तो नहीं आ रही। और शाये होने वाले एक वीडियोग्राफ की मदद में मज़ीद कहा गया कि सड़कों पर जो मखसूस रास्ते हैं उस पर अमल करना और जो इसकी आपकी सेफ्टी के लिए और दूसरों की सेफ्टी के लिए बहुत ज़रूरी है।
فلائی ناس نے انسٹالمنٹ میں پیمنٹ جو ریزرویشن ہے اس کی سہولت کا اعلان کر دیا۔ فلائی ناس مشرق وسطیٰ اور دنیا میں سعودی عرب کی کم کیریئر اور کم قیمت والی ایئر لائن ہے، اور اس نے جو ٹابی ہے اس کے ساتھ مل کر مشرق وسطیٰ شمالی افریقہ میں خریداری اور جو مالیاتی خدمات کی معروف اپلیکیشن ہے مسافروں کے لیے فلیکسیبل پیمنٹ کے لیے جو ہے پارٹنرشپ کا اعلان کیا ہے۔ فلائی جو ناس ہے اس کے جو کسٹمرز ہیں وہ 4 انسٹالمنٹ میں جو ہے اپنی جو فلائٹ کی ٹکٹ ہے وہ خرید سکتے ہیں بنا کسی سود کے، اور یہ پارٹنرشپ مسافروں کے لیے ایسے وقت پر آئی ہے خاص طور پر دنیا بھر میں ہوائی سفر کی جب مانگ بڑھ رہی ہے، اور یہ اپنے مہمانوں کو بہترین سفری تجربہ فراہم کرنے کے لیے فلائی ناس کی جو خواہش ہے اس کو بھی ظاہر کرتا ہے۔ تابی کے سی ای او اور شریک بانی حسام عرب نے کہا کہ ہمیں ہوائی سفر کی صنعت میں فلیکسیبل پیمنٹ جو ہے وہ لانے پر خوشی محسوس ہو رہی ہے، یہ ہوائی سفر کو مزید سستا بنائے گا اور اب جو لوگ ہیں وہ اپنے پیاروں سے جو ہے وہ مل سکیں گے۔ فلائی ناس نے تصدیق کی کہ یہ معاہدہ قومی کیریئر کی جو سروسز ہیں فراہم کرنے والی اور ہوا بازی کی صنعت میں ڈیجیٹل تبدیلی لے کر آئے گا۔ مدینہ منورہ ریجن میں نئی انٹرٹینمنٹ منزل کا آغاز ہو گیا، جسے مدینہ منورہ ریجن کے لوگوں کی جو زندگی ہے اس کو بہتر بنانے کے لیے کیا گیا ہے۔ 1.3 بلین ریال کے ساتھ منفرد اور بے مثال تجربات کا جو ہے اس کرنے کے لیے مدینہ منورہ کے تفریحی مقام کو شروع کیا جا رہا ہے۔ پبلک انویسٹمنٹ فنڈ سے منسلک سعودی تفریحی منصوبوں 7 نے البوانی کمپنی لمیٹڈ اور ارباکون کے درمیان مشترکہ منصوبے BUJV کے ساتھ ایگریمنٹ کر کے مدینہ میں اپنی نئی جو ہے تفریحی منزل کے لیے کنسٹرکشن کا کام شروع کرنے کا اعلان کیا ہے، جو کہ ایک ٹریڈنگ اینڈ کانٹریکٹنگ کمپنی جو ہے وہ اس کو کام انجام دے رہی ہے۔ اور 7 کے بورڈ آف ڈائریکٹر کے چیئرمین عبداللہ بن ناصر الدعود نے کہا ہماری نئی منزل مدینہ کے علاقے کے تفریحی منظرنامے کو بدل دے گی اور یہاں کے لوگوں کو ایک بے مثال تجربہ فراہم کرے گی۔ تجارتی ادارہ فروخت ہونے پر غیر ملکی کارکنان کا ٹرانسفر کیسے ہوگا؟ سعودی وزارت افرادی قوت کے مطابق تجارتی ادارہ فروخت کیے جانے کی صورت میں جو حل ہے، ایک غیر ملکی کارکن نے دریافت کیا تھا کہ وہ جس کمپنی میں جاب کرتا ہے اسے سیل کر دیا گیا ہے، اس صورت میں اس کی قانونی پوزیشن کیا ہوگی اور ٹرانسفر کا طریقہ کار کیا ہوگا؟ وزارت افرادی قوت نے ٹویٹر کے اپنے سرکاری اکاؤنٹ پر جواب دیتے ہوئے کہا کہ اگر تجارتی ادارے کی ملکیت سابق سجل تجاری پر ہوئی ہے تو ایسی صورت میں 3 کام کرنا ہوں گے۔ مکتب العمل سے رجوع کرنا ہوگا، ادارے کے پرانے مالک کی فائل جو زیر کارروائی کے عنوان سے منتقل کی جائے اور تجارتی ادارے کے نئے مالک کی فائل اوپن کی جائے۔ وزارت کے مطابق یہ تینوں اقدامات کرنے پر غیر ملکی کارکنان کا ٹرانسفر آٹومیٹک نظام کے تحت ہو جائے گا، اس کے لیے الگ سے کوئی کارروائی نہیں کرنی پڑے گی۔ فیروزی پانیوں میں گھرا سعودی جزیرہ الوصل، جس کی سیر کی تمنا ہر کوئی کرتا ہے۔ سعودی عرب کے پرفضا سیاحتی مقامات میں سعودی عرب کے جنوب میں واقع حقل گورنری کے جزیرہ الوصل کو خاص اہمیت حاصل ہے۔ یہ خلیج عقب کا سب سے دور دراز سعودی جزیرہ اور ایک مشہور سیاحتی مقام ہے۔ اس کے ساحل اپنے بھرپور قدرتی خطوں اور حیاتیاتی تنوع کے اعتبار سے موسم گرما کی چھٹیوں میں سیاحوں کی توجہ کا مرکز ہوتے ہیں۔ یہ جزیرہ آنے والے مہمانوں کو بھرپور تفریح کا موقع فراہم کرتا ہے۔ جزیرے کا ساحل شفاف فیروزی پانی کی وجہ سے ایک خاص کشش رکھتا ہے۔ یہ تفریح سے بھرپور تفریحی تجربہ فراہم کرتا ہے۔ شدید گرمی میں بھی اس کا موسم معتدل ہوتا ہے اور نمی کی مقدار بہت کم ہوتی ہے۔ جزیرہ الوصل کا رقبہ تقریباً 20,000 مربع میٹر اور ساحل سمندر سے تقریباً 555.6 میٹر کے فاصلے پر ہے۔ جیولوجیکل سروے کے مطابق جزیرے کا شمار مرجانی جزیرے کے طور پر کیا جاتا ہے۔ کیا آپ ان لوگوں میں سے ہیں جو کھانا جلدی کھاتے ہیں؟ آپ کے جسم کے ساتھ کیا ہوتا ہے؟ اچھی صحت برقرار رکھنے اور اسے لطف اندوز ہونے کا تعلق صرف اس بات سے نہیں کہ کیا کھایا جاتا ہے، بلکہ اس سے بھی ہے کہ اسے کتنی جلدی کھایا جاتا ہے۔ انسان کی بہت سی فطرتیں ہیں اور کھانے کی عادات بھی مختلف ہیں۔ کچھ ایسے ہیں جو اپنا سارا وقت کھانا کھاتے ہیں اور خواہ وہ اکیلے ہوں یا دوسروں کے ساتھ، جبکہ بعض دوسرے جلدی جلدی کھانا کھانے کی کوشش کرتے ہیں۔ بہت سے لوگ اس عادت کی سنگینی اور وقت کے ساتھ ساتھ اس کے جسم پر کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں سمجھے بغیر وقت کی کمی کے باعث یا کسی کام، مطالعے اور دیگر مصروفیات کے دوران کھانے وقت جلدی کرتے ہیں۔ تاہم ایک ریسرچ کے مطابق انکشاف ہوا ہے کہ توانائی کی فراہمی اور صحت کو برقرار رکھنے کے لیے صرف کھانا ہی کافی نہیں، بلکہ اسے کھانے کا طریقہ بھی امپورٹنٹ ہے۔ مناسب طریقے سے نہ کھانا صحت کے لیے نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ جرمن فوکس میگزین کی رپورٹ کے مطابق یہ جاننے کے لیے کہ کھانے کے طریقے سے انسان پر کیا اثر پڑتا ہے، جاپانی یونیورسٹی آف ہیروشیما کی جانب سے کی گئی ریسرچ میں شرکا کو ایک 3 گروپ میں تقسیم کیا گیا۔
اور ایک گروہ جلدی سے کھانا کھاتے ہیں ایک سست طریقے سے اور آخری معمول کے مطابق۔ ابتدائی طور پر کسی گروپ میں بیماری یا کمزوری کی علامات ظاہر نہیں ہوئی، لیکن 5 سال بعد ماہرین نے نوٹ کیا کہ جو لوگ جلدی کھانا کھاتے ہیں ان میں ہائی بلڈ پریشر، زیادہ وزن، انسولین کے خلاف مزاحمت اور جو لیپڈ ڈس آرڈر ہونے کا امکان 89% تھا۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا جو ہے وہ شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔